14 अगस्त 2021 पाकिस्तान को कायम हुए 74 वर्ष मुकम्मल हो चुके और ये इस तरह से 75वां जश्न आज़ादी पाकिस्तान भर में अहलियान पाकिस्तान मना रहे हैं। आज यहाँ हम जिस अजीम शख्सियत के साथ मौजूद हैं, वाजिबुल एहतराम जनाब हाजी अब्दुल गनी साहब, जो मुमताज़ाबाद के रिहायशी हैं। 1947 में जिस वक्त पाकिस्तान कायम हुआ तो उस वक्त इनकी रिहाइश हिंदुस्तान में थी। इन्होंने हिजरत की और पाकिस्तान तशरीफ लाए। आइए आज इस अजीम शख्सियत के साथ गपशप करते हैं। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। हाजी साहब, आपने 1947 में जब पाकिस्तान बना तो हिजरत की और पाकिस्तान तशरीफ लाए, तो हिंदुस्तान में आप पीछे किस इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं? ये ज़िला गुड़गांव है। ज़िला गुड़गांव। पंजाब का तकरीबन मेरे ख्याल आखिरी ज़िला है। पंजाब का आखिरी ज़िला गुड़गांव से इनका ताल्लुक़। कस्बा फर्रुख नगर। कस्बा फर्रुख नगर। तो ये कस्बा फर्रुख नगर से जिस वक्त आप 1947 में पाकिस्तान तशरीफ लाए, हिजरत की आपने, उस वक्त आपकी उम्र क्या थी? तकरीबन 17 साल, 31 की पैदाइश है। 1931 की आपकी पैदाइश है, तो तकरीबन 17-18 साल। इसका मतलब ये है कि उस वक्त मुकम्मल जवानी थी। तो बहुत सारे आपने वाक़यात देखे होंगे, यकीनन बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखी होंगी जिनसे आज हमारे नाजरीन जो हैं नावाकिफ़ हैं। तो जिस वक्त 1947 में ये तहरीक पाकिस्तान जो थी, ये उरूज पर थी क़याम पाकिस्तान से कबल, तो वो तहरीक भी आपने यकीनन देखी। बिल्कुल देखी, अच्छी तरह देखी। वो तहरीक असल में थी क्या? आज़ादी के लिए थी तहरीक। आज़ादी के लिए जो तहरीक थी, आपने खुद भी उस तहरीक में हिस्सा लिया? वो जितना हम ले सकते थे उम्र के लिहाज से उतना लिया। यानी जलसे, जुलूस, नारे? हाँ, वो दरअसल ये जिस दिन पाकिस्तान बना ना, उस दिन मैं बम्बई था और वहाँ से मेरे मामू ले गए थे बम्बई। 6 महीने रहा था। वो कहने लगे अपने घर जाके ईद करा। ईद मनाने के लिए फिर वो तकरीबन तारीख थी। यानी मुंबई से फिर आप यहाँ तशरीफ लाए? नहीं, मुंबई से मैं सवार हुआ दिल्ली के लिए। जी जी। दिल्ली में हमारे नानू मामू थे, हमारी वालदा दिल्ली की थी। तो मैं 36 घंटे बाद दिल्ली पहुंचा सवार होके मुंबई से। वहाँ से फिर अपने घर पहुंच गया, कस्बा फर्रुख नगर। अच्छा, उस वक्त नारे क्या लगा करते थे वहाँ हिंदुस्तान में, जब तक पाकिस्तान नहीं बना था? मुसलमान क्या नारे लगाया करते थे? आज़ादी के लगाते, आज़ादी के लिए लगाते थे नारे। आज़ादी के लिए, लेकर रहेंगे पाकिस्तान, बनकर बना रहेगा के रहेंगे पाकिस्तान। पाकिस्तान, रहेगा पाकिस्तान, बनेगा पाकिस्तान। तो 1931 में आपकी पैदाइश है, तो वहाँ का कोई ख़ास वाक़या आप बयान करेंगे? कोई ऐसा वाक़या जो इस वक्त ज़हन में आ रहा हो? मसलन जिस वक्त तक़सीम हिंद का ऐलान हुआ, क़याम पाकिस्तान का, तो हिंदुओं का और सिखों का रवैया पाकिस्तानियों के साथ क्या था? वो तो फिर उसी ये पाकिस्तान बनने के फ़ौरन ही बाद ना फिर वो तब्दीली आ गई थी, नारे लगाने लग गए। मैं जब बम्बई से चला ना, तकरीबन भोपाल से सवार हो गए नारे लगाने वाले, और दिल्ली तक बहुत नारे लगाते रहे। और वैसे कोई ख़तरा नहीं था। उसके बाद फिर कुछ दिनों के बाद, 2-4-10 दिन के बाद ना फिर कोई काट मार शुरू हुई। लेकिन मैं पहुंच गया था यानी दिल्ली। आप जिस वक्त वहां से पाकिस्तान की तरफ तशरीफ लाए, हिफाजत पहुंचे? नहीं, खतरा तो था। हमारे कस्बे फर्रुख नगर के आसपास जो देहात थे, जी जी। वहाँ वाले हमारे यहाँ इकट्ठे हो गए। सही। देहातों में भी 2-2 4-4 घर थे मुसलमानों के।
ایک خرمپور تھا ہمارے نزدیک، وہاں اچھا، والے آ دو گئے. دو چار چار گھر ان گاؤں میں دیہاتوں میں مسلمانوں کے تھے، جی ہاں، باقی گھر کس کے تھے؟ ہندوؤں کے باقی گھر ہوتے ہندوؤں کے تھے. تھے. تو ہندوؤں کا رویہ کیا تھا اس وقت جب یہ نعرے لگنے شروع ہوئے؟ جب تک پاکستان نہیں بنا تھا جب تک تو وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے، نہ کیا. نعرے لگانے والے یعنی اس کا نعرے مطلب یہ لگائے. ہے کہ وہاں آپ کے دیہات میں، آپ کے علاقے میں مسلمانوں کا اثر رسوخ تھا، جی جی اس لیے وہ کچھ نہیں کر سکتے تھے. جی جی. اچھا، وہاں جس وقت آپ ہندوستان میں تھے تو کیا سکھوں کے بھی گھر تھے وہاں آپ کے قریب؟ ہمارے شہر میں سکھ کا کسی کا گھر نہیں تھا، ہندو تھے. یعنی ہندو برادری وہاں موجود تھی، جی جی. سکھ آپ کے علاقے میں نہیں تھے، سکھ نہیں تھے ہمارے علاقے اور میں. ہندوؤں کی اتنی ہمت نہیں پڑتی تھی. ہاں ہاں، اکثر جو ہے نا ہمارا تقریباً وہ ہمارے محلے جو مسلمانوں کا تھا وہ تقریباً ایک طرف تھا. ہندوؤں کے محلے میں مسلمانوں کے گھر کم تھے. یہ خرمپور دروازہ تھا، جی ادھر کو جی، زیادہ آبادی تھی. صحیح. ادھر کو جو ہے نا کسی کا ہندوؤں کا زیادہ وہ آنا جانا بھی نہیں تھا. پاکستان کے لیے جس وقت آپ ہندوستان سے نکلے تو اندازہ کتنے افراد تھے؟ میرے خیال سے ہزاروں کی تعداد میں تھے. پورا ہمارے شہر کے باہر کے آئے ہوئے جو تھے، ادھر ادھر کے جو دیہاتوں سے آئے ہوئے تھے وہ تھے، اور خطرہ محسوس ہو رہا تھا. اپنے حویلی میں یا بڑے مکانوں میں بند تھے. تو پھر ایک انگریز کچھ ٹرک لے کے پہنچا، تو اس نے کہا میں تمہیں ایک گاؤں تھا گڑگاؤں اسٹیشن کے نزدیک دھول کوٹ، وہاں تمہیں پہنچا دیتا ہوں. تو شک کرنے لگے کہ یہ ہمیں وہاں باہر جا کے ماریں گے، یہاں نہیں مار رہے. ڈرتے رہے لوگ، تو اس لیے یہاں باہر لے جا رہے ہیں. بہرحال تھوڑے آدمی سوار ہوئے اس میں، تو انہیں بتایا کہ بھائی اگر تمہیں یہ دھول کوٹ پہنچا دیں وہاں مسلمانوں کے گاؤں میں تو ایک دو آدمی واپس آنا، بتانا ہمیں کہ وہاں پہنچا دیے. اچھا، یعنی انگریز لے کر آیا تھا ایک اس انگریز لے وقت کے آیا تھا، ٹرک، ٹرک لے اور کے آیا تھا. باقی جو اکثریت تھی مسلمانوں کی وہ اس میں بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھی. وہ ڈرتے تھے کہ پتہ نہیں یہ یہاں مثلا یہ شہر میں سڑ نہ جائے مارنے سے، تو باہر ماریں گے. یعنی اس وقت تو خطرہ تھا اس نا. ٹرک میں آپ کے ساتھ آپ کی فیملی کے بھی کچھ افراد بیٹھے تھے؟ پھر دوسرے چکر جب آیا نا وہ جی لوگوں جی نے جی. گواہی دی کہ ہاں وہ مسلمانوں کے گاؤں میں پہنچا دیا، تو پھر تو بڑی زور سے چڑھ گئے، یعنی وہ سوار ہو گئے. پہلا ٹرک جب انگریز نے، ایک نہیں تھا ٹرک، میرے خیال کو 15-20 ٹرک تھے. یعنی فرسٹ ٹائم 15-20 ٹرک اس نے انگریزوں نے پرووائڈ کیے کہ آپ کو محفوظ آپ کے مسلم پوائنٹ تک پہنچا دیتے کہ ہیں. مسلمانوں کے گاؤں تو میں شروع پہنچا شروع میں دیتے ہیں. مسلمان اس پہ بیٹھنے میں اعتراض کر رہے تھے، جی اور جس وقت وہاں بحفاظت پہنچا دیا گیا جی جی. تو کس پوائنٹ پر آپ کو پہنچایا گیا تھا؟ بس وہ دوبارہ آئے نا تو وہ وہاں سے آدمی بھی واپس آئے ایک دو، انہوں نے گواہی دی کہ وہاں دھول کوٹ پہنچا دیا مسلمانوں کے گاؤں میں. تو پھر اس میں بڑی یعنی دھول کوٹ مسلمانوں کا گاؤں تھا، اور بحفاظت اس نے ان وہاں ٹرکوں پہنچا میں فرسٹ ٹائم چڑھنے والے مسلمان جو تھے وہ دھول کوٹ پہنچ گئے. پہنچ گئے. وہاں سے کچھ افراد مسلمان جو تھے وہ واپس پلٹے اپنے گاؤں، اور ان کو بتایا کہ ہم سب حفاظت کے ساتھ ہاں پہنچ گئے. پہنچ گئے. پھر اس پھر اس میں کے بعد کیا ہوا؟ پھر بڑے سوار ہوئے، اس میں کئی چکر لگائے اس نے. اچھا، انہوں نے بہت سارے چکر لگائے اور اس طرح سے مسلمانوں وہ کو سارے جتنے دھول کوٹ تک مسلمان تھے نا پہنچایا. سب دھول کوٹ پہنچا دیے. چلیں، صحیح ہے پھر کہ پھر جی وہاں جی. ہم رہے 43 دن، 1.5 مہینہ. اچھا، یعنی 1.5 ماہ آپ وہاں رہے. وہاں اس تو گاؤں وہ میں رہے. 1.5 ماہ جو آپ وہاں رہے، یہ اگست 1947 سے پہلے کی بات ہے یا بعد کی؟ پاکستان بننے کے بعد. پاکستان اس سے بننے پہلے تو کوئی خطرہ نہیں تھا کسی کو پاکستان بھی. بننے کے بعد مہینہ 1.5 ماہ آپ دھول کوٹ رہے.